अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब डिजिटल चैनल सेंट्रल न्यूज़ 11। मैं हूं आपका मेज़बान मुनीर अहमद। प्रोग्राम वही सच कड़वा होता है मुनीर अहमद के साथ। नए और देखने वालों से दरख्वास्त, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो, और मेरा चैनल अगर आप पसंद करते हैं तो दोस्तों के सोशल मीडिया लिंक पर ज़रूर शेयर करें। अपनी कीमती आरा मुझे ज़रूर कमेंट्स के ज़रिए बताया करें। हर कमेंट्स का मैं लाइव जवाब देता हूँ, बुरे कमेंट्स का जवाब बिल्कुल नहीं दूंगा। सियासी या गैर सियासी कमेंट्स भी होते हैं तो मैं उसका भी जवाब देता हूँ, क्योंकि मैं एक साफ़ी हूँ और यहाँ बैठकर मैं एक साफत कर रहा हूँ। आज के मौज़ूआत की जानिब बढ़ते हैं। अरमगान केस से नामवर वकील एटीसी के आबिद ज़मान दस्तबरदार हो गए। किस साफ़ी पर अरमगान पर गोलियां चलाने का इल्ज़ाम? अल्ताफ़ हुसैन के हक में एक और आवाज़ उठ गई। अल्ताफ़ हुसैन की मुखालफत भी सामने आना शुरू हो गई। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। सबसे पहले हॉट स्टोरी जो आजकल पाकिस्तान बिलखुसूस कराची में चल रही है वो अरमगान केस है। अरमगान केस कहीं पर बैठ ही नहीं रहा है। जैसे मैंने शुरू में कहा था कि हमारे तहकीकाती इदारे काम कर रहे हैं, इंटेलिजेंस इदारे काम कर रहे हैं, लेकिन वो एक सिरे पर पहुँचते हैं तो दूसरा सिरा खुल जाता है, दूसरी कड़ी खुल जाती है और फिर इंटेलिजेंस अपनी तहकीकात करो उधर कर लेती है, लेकिन कोई पॉइंट, कोई नुक्ता बच नहीं रहा। हर सिर्फ से तहकीकात की जा रही है। देखिए, भादराबाद पुलिस और एवीसीसी ने अरमगान को अदालत में पेश किया और 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड, जो कि एवीसीसी के पास पहले था, अब 4 दिन का जिस्मानी रिमांड जो है वो भादराबाद पुलिस को भी दे दिया गया है। सिलसिला कुछ ये है कि 15 मार्च को अरमगान को भादराबाद पुलिस और एवीसीसी ने अदालत में पेश किया था, जहां मुलजिम अरमगान ने जज के सामने कई झूठ बोले, लेकिन जज ने जब मालूमात की और फिजिकली उसको चेक किया तो उसका कोई भी झूठ जो है वो सामने नहीं आया और हमेशा की तरह अरमगान अदालत को गुमराह करता रहा। अरमगान केस से भी जो एटीसी के एक नामवर वकील हैं आबिद ज़मान साहब, ये बड़ी शोहरत रखते हैं, तो इनके साथ भी अरमगान ने इनकी फैमिली के हवाले से और इनके हवाले से बड़ी बदतमीज़ी की, और जिसकी बुनियाद पर इत्तलात ये हैं कि आबिद ज़मान जो है वो अरमगान केस से अलग हो गए हैं और जो ये पेशी थी 15 मार्च की, इसमें अरमगान के वकील पेश नहीं हुए थे। और भादराबाद पुलिस को जो ज़ाहिर एक रिमांड लेना था, तो 4 रोज़ा रिमांड भादराबाद पुलिस को भी मौजूद जज साहब ने दे दिया। ये रिमांड इसलिए दिया गया कि 2024 में एक सहाफ़ी के ऊपर गोलियां चलाने का इल्ज़ाम है अरमगान के ऊपर। अरमगान इससे इनकार कर रहा है, लेकिन उस सहाफ़ी ने भी अरमगान को शनाख्त कर लिया है, जिसकी बुनियाद पर जो है वो अरमगान का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भादराबाद पुलिस को दिया गया है। अरमगान का कहना यह है कि मुझे कुछ नहीं मालूम कि मेरे साथ क्या हो रहा है और मेरे साथ जो भी हो रहा है वो बिल्कुल गलत हो रहा है। अरमगान के वालिद भी इस मौके पर मौजूद नहीं थे और अरमगान के वालिद क्योंकि इतना उन्होंने अपने आप को अजीब हरकतें करके इशू बना लिया था, तो अब जो है पुलिस उनको हो सकता है अनकरीब हिरासत में ले ले, क्योंकि उनके भी बहुत से मामला खुलना शुरू हो गए हैं। कामरान कुरैशी साहब के, जो अरमगान के वालिद हैं, इनके भी कई मामला खुले हैं और उस पर इंटेलिजेंस बुनियाद पर तहकीकात हो रही हैं और हो सकता है वो अरेस्ट हो जाए। अच्छा, आबिद ज़मान साहब का अलग होना ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये एटीसी के जो है वो अच्छे वकील हैं और काफ़ी बड़े केस इन्होंने लिए हैं, बड़े केस इनके पास चल रहे हैं और बड़े केस इन्होंने सॉल्व भी किए हैं। लेकिन इस केस से अलग होना ये हो सकता है कि अरमगान के वालिद और वालदा की जो थोड़ी बहुत इनकी पेचीदगियाँ इनमें, उस वजह से अलग हुए हों, या हो सकता है जो अरमगान ने बदतमीज़ी की उस वजह से ये अलग हुए हों। लेकिन 2024 में भादराबाद थाने की हदूद में जिस सहाफ़ी पर फायरिंग की गई वो नाम अभी सामने नहीं आया। जैसे ही वो नाम सामने आएगा तो हम
بالکل بتائیں گے۔ اچھا، اگر ہم آگے چلیں تو ارمغان کے جو ڈیٹیل ہے کیسوں کی، وہ مصطفیٰ عامر کا تو مرڈر ہے ہی ہے، وہ تو ایک الگ چیز ہے اور بڑی اہم چیز ہے، لیکن اس کی آڑ میں جتنے ارمغان کے کیس کھلے ہیں، منی لانڈرنگ کھلی، بٹ کوئن کے حوالے سے معاملات کھلے، منشیات ڈرگس منگانا، پھر اس کا اماؤنٹ اپنے والد کے نام پہ منگانا، پھر ارمغان کے جو چچا ہیں وہ بھی قریشی ہیں، ان کی سخت ترین ان کے ساتھ وابستگی، اور آخری لمحات تک جو ہے وہ ارمغان کو سپورٹ کرتے رہے۔ پھر ایک آڈیو بھی لیک ہوئی ہے۔ مطلب میں یہ بات اس لیے مختصر کر رہا ہوں کہ آپ لوگ روز کی بنیاد پر ان کے ولاگ دیکھ ہی رہے ہیں، کافی لوگ اس پہ ولاگ کر رہے ہیں، میں اس لیے اس پہ زیادہ ولاگ کرتا نہیں ہوں، لیکن ظاہر ہے میری ویورشپ الگ ہے، جو میرے ویورز ہیں وہ میرے ویورز ہیں، تو میں ان کو بتانا بھی ضروری سمجھتا ہوں، لیکن میں ان کو وقت بچاتے ہوئے مختصر انداز میں مکمل معلومات دینے کی کوشش کرتا ہوں عامر مصطفیٰ کیس کی۔ جو بھی ہوگا عامر مصطفیٰ کے حوالے سے اچھا ہی ہوگا، اور پاکستان کے لیے بھی اچھا ہوگا، جو ایک عامر مصطفیٰ کیس نے ڈی ایچ اے کی طرف سب کا رخ کر دیا ہے۔ میں پہلے بھی کہتا تھا کہ ڈی ایچ اے کی طرف جو ہے ہماری انتظامیہ کو، ہماری ایجنسیز کو دیکھنا چاہیے۔ او لیول کے جو معاملات ہیں ایجوکیشن کے، ان کی یونیورسٹیاں، ان کے کالج، ان کے اسکول، ان کی کوچنگ سینٹر، سب کو دیکھنا چاہیے۔ ڈی ایچ اے سے جو گاڑیاں نکلتی ہیں، دیکھیں میں سب کو نہیں کہہ رہا، معاذ اللہ، بہت معذرت، سب کو نہیں کہہ رہا، لیکن انٹیلیجنس بنیاد پر معلومات رکھنے کی بہت سخت ضرورت ہے، چاہے وہ ویگو ڈالے ہوں، چاہے وہ امپورٹڈ گاڑیاں ہوں، چاہے وہ نان کسٹم پیڈ گاڑیاں ہوں، ہر گاڑی کو قانون کہا گیا۔ جب قانون کے محافظ لیاقت آباد، نئی کراچی، اورنگی کے لوگوں کو روک سکتے ہیں فینسی نمبر پلیٹوں پر، بلیک شیشوں پر، تو ڈی ایچ اے کے لوگوں کو کیوں نہیں روک سکتے؟ وہاں کا قانون الگ تو نہیں ہے؟ جب ان علاقوں کے کرایہ دار تھانے میں انٹریاں کرا سکتے ہیں، اپنے ایگریمنٹ جمع کرا سکتے ہیں، تو ڈی ایچ اے میں قانون الگ تو نہیں ہے؟ وہ بھی پاکستان کی ریاست کے اندر ہے، وہ شہر، وہ علاقہ، تو وہاں پر بھی جو ہے یہی قانون لاگو ہونا چاہیے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ دوسرا موضوع تھا ہمارا کہ الطاف حسین کے حق میں ایک اور آواز اٹھ گئی۔ جی ناظرین، جو پانی کا تقسیم کا یہ معاملہ چل رہا ہے، جس پہ آپ نے پچھلے دنوں دیکھا ہوگا، آفاق صاحب نے بھی ایک میٹنگ کی اور انہوں نے سندھی بھائیوں کے لیے جو ہے وہ اچھے خیالات کا اظہار کیا، اور انہوں نے پانی کی تقسیم کے حوالے سے اپنے تعاون کا یقین دلایا سندھی قوم کے لوگوں کو، سندھی بھائیوں کو، اور انہوں نے کہا واضح الفاظ میں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر قوم پرست جماعتیں یہ الگ ہیں اور سندھی بھائی الگ ہیں۔ اگر ہم کسی قوم پرست لیڈر کی، قوم پرست جماعت کی، اگر ہم کوئی ان پر تنقید کرتے ہیں تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہ لیا جائے کہ ہم سندھی بھائیوں پر تنقید کر رہے ہیں۔ نہیں، سندھی ایک قوم ہے، سندھی بھائی ہمارے بھائی ہیں، ان سے ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے۔ تو اسی طرح جب الطاف صاحب نے ان کی حمایت کی اس پر 2 دن پہلے، تو اب انٹیریئر سندھ میں وکلا برادری جو ہے وہ الطاف حسین کے حق میں ریلیاں نکال رہی ہیں، اور مختلف اسٹیشنوں پر، مختلف بار میں اور مختلف شاہراہوں پر، اور باقاعدہ وکیلوں کی طرف سے جو ہے وہ الطاف حسین کے بڑے پوسٹر، بینر کے ساتھ جو ہے وہ ریلیاں نکلنا شروع ہو گئی ہیں۔ لیکن اگلا موضوع ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی، کہ الطاف حسین صاحب کی بانی ایم کیو ایم کی مخالفت بھی شروع ہو گئی ہے۔ اب وہ مخالفت کیسے شروع ہوئی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ الطاف حسین صاحب نے ایک بار پھر جو احمدی ہیں، جو یہ احمدی سلسلہ ہوتا ہے، یہ جو قادیانی ہوتے ہیں، مرزائی کہلاتے ہیں اپنے آپ کو، تو ان کے حق میں، ان کی عبادت گاہوں کے حق میں الطاف حسین صاحب نے جو بیان دیا ہے، تو اس حوالے سے کئی مذہبی جماعتیں اور کئی مذہبی جو سوچ رکھتے ہیں، جو لوگ ہیں، اور جو قرآن کی بات پر، اور معاذ اللہ یہ حقیقت ہے، ہمیں قرآن کی بات پر تقسیم نہیں ہونا چاہیے، جو اللہ کا فرمان ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، ہمیں اس پر الگ نہیں ہونا چاہیے۔ تو جو وہ سوچ رکھتے ہیں وہ الطاف حسین کی بات پر بالکل اختلاف کر رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں ان کا اختلاف ضروری ہے، کیونکہ کئی موقعوں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کے ساتھ ان کے حوالے سے بڑی باتیں کی ہیں، بڑے فرمودات ہیں، ان کے بڑے فرمان ہیں، حدیثیں ہیں۔ تو اس حوالے سے جو ہے تو الطاف حسین صاحب کی جو ہے وہ مخالفت شروع ہو چکی ہے۔ اگر ایک طرف ان کی پانی کے حوالے سے وکیل
ان کے حق میں باتیں کر رہے ہیں، تو دوسری طرف یہ بڑا سخت معاملہ ہے، دینی معاملہ ہے، تو اس پہ ہم بھی زیادہ بات نہیں کر سکتے، لیکن ان کی مخالفت آنا شروع ہو چکی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا کیجیے گا پاکستان تاکہ ہم سلامت رہے۔ پاکستان کے تمام ادارے، فوج، رینجر، پولیس، ایئر فورس اور رینجرز، انٹیلیجنس، آرمی، تمام انٹیلیجنس کے ادارے، ان کے جوان، ان کے افسران کو اللہ اپنی امان میں رکھے، ہم سب کو اللہ اپنی امان میں رکھے۔ کیمرامین ارج عباسی کے ساتھ منیر احمد کو سینٹرل نیوز 11 سے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔